दसियों बार पीटीआई नून लीग की हुकूमतों को झंझोड़ चुके हैं कि पाकिस्तान में बिजली का शोबा एक अंधा कुआं बन चुका है जो कौमी खजाने से अरबों रुपए हड़प कर रहा है। जबकि हम मुतअद्दिद बार हुक्मरानों को याद दहानी करा चुके हैं कि अब रियासत को हर हाल में फैसला करना होगा कि पाकिस्तान को बचाना है या FBR के करप्ट माफिया ज़दा निज़ाम को। इत्तफाक की बात है कि बरसों से जिस जानिब हुकूमत को हम मुतवज्जे करा रहे हैं, आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने खुद इसका अलल ऐलान इतराफ़ किया कि पावर सेक्टर और FBI करप्शन से पाक ना हुए तो खुदा न खास्ता मुल्क की नाव डूब जाएगी। वफाकी काबीना के इजलास में आज गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि टैक्स देने वालों पर मज़ीद टैक्स अब मैं नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि तनख्वाहदार तबके पर भारी टैक्सेस का उन्हें पूरी तरह एहसास है। बिलाशुबा FBR के टैक्स निज़ाम में चप्पे चप्पे पर करप्शन से अब कौन वाकिफ़ नहीं। एक तो टैक्स रेट दुनिया में सबसे ज़्यादा, उस पर FBR अफसरान की ब्लैकमेलिंग भी टैक्स दहिंदा अफराद को बर्दाश्त करनी पड़ती है। 2 हफ्ते पहले हमें इंटरव्यू में वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब का कहना था कि हुकूमत FBR के तमाम टैक्स मामलात को एक छतरी तले ले आई है। उन्होंने कहा कि टैक्स देने वालों को अब FBR में ज़्यादा से ज़्यादा डिजिटाइजेशन नज़र आएगी। आज वफाकी काबीना के इजलास में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पावर सेक्टर के नुकसानात, चोरियों, सब्सिडीज़ और अदम वसूलियों पर भी तशवीश का इजहार किया। उनका कहना था कि बिजली की कीमतें कम किए बगैर न सनती पहिया चलेगा, न ज़रा तरक्की होगी और न ही हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ सकती हैं। वज़ीर आज़म ने यकीन दिलाया कि हुकूमती IPPs का तो कोई मसला ही नहीं, जबकि निजी IPPs के मामलात भी आगे बढ़ रहे हैं। बेशक अगर IPPs के साथ मामलात तय हो जाते हैं तो इसका फ़ायदा पाकिस्तान और 25 करोड़ आवाम को होगा। वज़ीर तवानाई अवैस लगारी ने भी परसों हमें इंटरव्यू में दावा किया था कि हुकूमत ने एक IPPs के प्लांट्स का जायज़ा लेकर नताइज पर पहुँच गई है। उनका कहना था कि अवाम को चंद हफ्तों में बहुत अच्छी खबरें मिलेंगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आज वफाकी काबीना के इजलास में एक बार फिर और इससे पहले कई बार वो इस बात का इजहार कर चुके हैं कि हुकूमत को FBR करप्शन खात्मे, ब्लैकमेलिंग खात्मे में कोई खातिर ख्वाह कामयाबी नहीं हो रही और फ़िलहाल कोई बड़ी खबर नहीं है। पाकिस्तान में बिजली की दुनिया की महंगी तरीन बिजली की कीमतें कमी हो, इसमें भी फ़िलहाल फ़ौरी तौर पर कोई इम्कान नहीं है। आगे के हवाले से हमने कुछ उम्दा गुफ्तगू सुनी है। अभी आपने सुना पावर मिनिस्टर जनाब अवैस लगारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से। ये दोनों मामलात पाकिस्तान की मईशत के लिए, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स के लिए, पाकिस्तान की माशी सर्वाइवल के लिए कितने कलीदी हैं और इसमें हुकूमत की बार बार नाकामी का इजहार ये पाकिस्तान के इस माशी मुस्तक़बिल के हवाले से कितनी एक बहुत ही मनफी डेवलपमेंट है। इस पर हम बात करते हैं। इसके लिए हमने दावत दी है। हमारे साथ मौजूद है कारोबारी, कॉर्पोरेट और इन्वेस्टमेंट अफेयर्स के एक्सपर्ट हैं जनाब कामरान नासिर हमारे साथ हैं। बहुत बहुत शुक्रिया कामरान नासिर साहब। ये बताइएगा कि बज़ाहिर ऐसा लगता है कि अगर हम पहले FBR के हवाले से बात कर लें कि क्योंकि ज़ाहिर है कि ये पाकिस्तान की मईशत का शायद सबसे बड़ा नासूर है। पाकिस्तान में जो अनडॉक्यूमेंटेड इकॉनमी है, जो हमारा टैक्स नेट जो है, वो जो एक्चुअल टैक्स नेट में जिसमें जितना उसका पोटेंशियल है वो सामने नहीं आता। बज़ाहिर ये लगता है कि हम 30-40 साल से इस चीज़ को यहाँ कवर कर रहे हैं, लेकिन ये बज़ाहिर ये लगता है कि अब हुकूमत और रियासत जो है बिल आखिर जो है वो हथियार डाल चुकी है FBR के हवाले से। और अब आपके ख्याल में क्या वजह है कि हुकूमत दर हुकूमत जो है वो इस सिलसिले में उसको शिकस्त हुई है और कहीं पर भी कामयाबी की उम्मीद नज़र नहीं आ रही कि ये FBR सुधरेगा। बहुत शुक्रिया कामरान साहब। और मेरा ख्याल है कि ये इतने बर्निंग इश्यूज हैं जिनको आप आज हाईलाइट कर रहे हैं कि जितनी इंडस्ट्री आपकी, और क्योंकि हम खुद इंडस्ट्री का एक हिस्सा हैं, इस वक्त बहुत बड़ी फार्मा चला रहे हैं, बहुत बड़ा कंपोनेंट बन गया है आपका बिजली का बिल और इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट। और आपने जो FBR पे बात की, मेरा ये ख्याल है कि ये सारी गवर्नमेंट्स बार बार जो फेल होती हैं इस चीज़ को ट्राई करने में, देखें जहाँ बिल की कमी है वहाँ साथ जो स्टाफ या जो लोग FBR में काम कर रहे हैं उनकी क्वालिफिकेशन कैसी है, उनको क्या टैक्स लॉस के बारे में इल्म कितना है। आपको यह जान के बड़ी सख्त हैरत होगी कि जो नीचे के दर्जे में ऑफिसर्स भर्ती की में जो कि मेजर वर्कफोर्स है, उस वर्कफोर्स की अपनी ट्रेनिंग जो है वो नाकाबिले यकीन हद तक आपको इतनी ज़्यादा ख़राब नज़र आएगी कि उनको टैक्स लॉस का पता होना या किस चीज़ का पता होना ये तो बहुत दूर की बात है। उनका सारा फोकस ये होता है कि एक बंदे को किसी तरीके से रिटर्न भरवा लें, और रिटर्न भरवाने के साथ साथ आपको पता है कि इस इदारे में एक रिश्वत जनी इस कदर ज़्यादा है कि जिसने इस सारे के सारे सिस्टम का बेड़ा गर्क किया हुआ है।
اور یہ لوگ اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بالکل جائز بات ہے کہ جس کی بھی ریٹرن اچھا، بھری جا رہی ہو، اسی جس سے اسی ٹیکس سلسلے نکالنا، اور میں ان کو اگر پتہ آپ ہوتا ہے کن لوگوں ایف کے بی آر پاس. میں موجود ایچ آر کی گفتگو کر رہے ہیں، مجھے نہیں معلوم کہ آپ کے علم میں ہے یا نہیں، لیکن میں اپنے ناظرین کو ضرور بتانا چاہتا ہوں کہ ہوش ربا حقائق ہیں. یہ ایف بی آر ہے، یعنی کہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو، پورے پاکستان کی ٹیکس ریونیو کو جمع کرنے کا ادارہ، اور یہ ٹیکسز کے معاملات کو ڈیل کرتے ہیں. یہاں پر ایک بھی چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ نہیں ہے. ان 22,000 لوگوں میں جو وہاں کام کرتے ہیں، ایک بھی چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ نہیں ہے. یہاں جو ممبر آئی ٹی یعنی کہ ڈیجیٹائزیشن اور انفارمیشن ٹیکنالوجی، اور جو اس کا پیوٹ ہوتا ہے، اس کا جو ممبر آئی ٹی ہوتا ہے، اس کا آئی ٹی سے کبھی کوئی تعلق نہیں رہا. وہ آئی ٹی سے، اس کے آئی ٹی ریلیٹڈ اس کی کوئی ایکسپرٹیز، کوئی ایجوکیشن نہیں ہے. اس قسم کا یہ نظام ہے جو کہ وہاں کام کر رہا ہے، جہاں پہ 22,000 لوگ کام کر رہے ہیں. اور جو ٹوٹل ریونیو کا اگر آپ دیکھیں، جو ان کی ایفرٹ سے یا بلیک میلنگ سے یا کسی بھی طریقے سے جو ریونیو جمع ہوتا ہے، جو ٹوٹل ریونیو کلیکشن ہے، اس کا 1 سے 2% جو ہے اس میں اگر آپ کہیں تو ایف بی آر کی کاوش ہے. باقی سارا پاکستان کا آٹومیٹک نظام ہے. یہ ہے اس ایف بی آر کی حقیقت. بالکل صحیح فرمایا آپ نے، اور آپ نے بڑی زبردست اس کی سمری بنائی. اور ساتھ ساتھ زیادہ خطرناک بات تو دیکھیں کامران صاحب یہ ہے کہ اس ملک کو، جس کی آبادی 250 ملین ہے، جہاں 1 ملین سے 12 لاکھ ٹیکس پیئر ہے، جو کہ آپ کی آبادی کا شاید آدھا فیصد بنتا ہے، تو انڈاکیومنٹڈ ہونے کی بھی ایک انتہا ہوتی ہے. ہم شاید وہ تمام انتہائیں عبور کر چکے ہیں، اور ہمارے پاس آپ نمبر کو آف ایک ٹیکس اور معاف پیئرز کیجئے گا، ایز ایک اور کمپیئر معاف ٹو جو آپ کیجئے کی گا، یہ انڈیا جو میں ہیں. ٹیکس پیئرز ہیں نا، جو ٹیکس ریٹرنز فائل کرتے ہیں، آدھے زیرو فائل کرتے ہیں. زیرو فائل کرتے ہیں. ان میں سے آدھے سنتے جائیں، روتے جائیں. ایبسولوٹلی. اور مزے کی بات کہ آپ کے پاس ایک بہت اچھا ادارہ موجود تھا، نادرا، جس سے کہ آپ ہر چیز کو ڈیجیٹائز کر سکتے تھے. لیکن یہاں پہ گورنمنٹ لیول پہ، کیونکہ یہاں پہ بہت سارے ایسے ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں کہ جو کہ یہ نہیں ہونے دیتے. پاکستان کی تو آپ 90% پرابلمز ہی ختم کر دیں اگر آپ اس ادارے کو پراپرلی یوز کر کے، پلگ اینڈ پلے کر کے، اور ہر چیز کو ڈیجیٹائز کر دیں. تو پاکستان میں جیسی خوشحالی آئے گی شاید ہی کسی ملک میں نظر آئے، کیونکہ سنبھالا نہیں جائے گا. اتنا ڈیٹا ہے اور اتنا آپ کے پاس بڑا سسٹم میں لوپ ہول ہے، جس کو آپ صرف ٹیکنالوجی کی مدد سے اس کو دور کر سکتے ہیں. لیکن نہ اس طرف توجہ، نہ لوگوں کی ہائرنگ پہ توجہ. ان کو اگر تنخواہیں سیدھی نہیں تو دی تو وہ سمجھتے ہیں کہ کامران انہوں نے صاحب اب آ جاتے ہیں اس ہم پاور ملک کو. سیکٹر کی طرف، جہاں پہ انٹائرلی ہم نہیں کہہ سکتے کہ گورنمنٹ کا 100% قصور ہے. حالانکہ یہ جو آئی پی پیز ہیں، خاص طور پہ 2015 والے، یہ تو نون لیگ کی حکومت میں ہوئے تھے. یہ چائنیز آئی پی پیز اور یہ سارے دوسرے اس زمانے کے سارے آئی پی پیز آج بھی نون لیگ کی حکومت ہے. تو ٹوٹلی ہم ان کو ایبزالو بھی نہیں کر سکتے، مگر کئی چیزیں ایسی ہیں جو بیونڈ دیئر کنٹرول ہیں. اس میں بھی ہمیں ایک طرح سے لگتا ہے کہ گورنمنٹ سرنڈر کرتی نظر آ رہی ہے. کوئی ایسے سولوشنز جو کہ ڈوبل ہوں، لگ یہ رہا ہے کہ لوکل آئی پی پیز کے ساتھ جو گورنمنٹ کے اپنے آئی پی پیز ہیں، یہ کوئی ایک سولوشن نکال رہے ہیں. اگر یہاں کوئی ریزولوشن ہوتی ہے تو یہ دنیا کی مہنگی ترین بجلی میں کوئی کمی آ سکتی ہے. سر دیکھیں، کمی تو بالکل آ سکتی ہے. پہلی تو بات یہ ہے کہ جہاں پہ جب ہمیں پاور کرائسس تھا، تب ہم نے آنکھ بند کر کے اپنی جنریشن کیپیسٹی جو ہے اس کو دگنا کر لیا، اور یہ نہیں سوچا کہ ہم ٹیک اور پے کانٹریکٹس کے اوپر چلے گئے اور ہمارے پاس کیپیسٹی پیمنٹ جو ہیں وہ بے انتہا نازل ہوگی. اور نہ اس وقت کسی نے بیٹھ کے یہ سوچا ہوگا کہ آپ کی روپی اور ڈالر پیریٹی کدھر جائے گی. تیسری جو ایک امپورٹنٹ بات ہے کہ اب جب آپ یہ ایگریمنٹس کر چکے ہوتے ہیں اور آپ کو ہمیشہ یہ تھریٹ ملتی ہے کہ پاکستان میں ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ جی سرمایہ کاری آئے، فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آئے، اور دوسری سائڈ پہ آپ جا کے ایسی لوگوں کے ساتھ اگر کانٹریکٹس کو ری نیگوشیٹ کریں گے تو کل کو آپ کے پاس سرمایہ کاری کرنے کون آئے گا. میرا یہ خیال ہے کہ اس میں ایک بڑا بیلنسڈ رویہ اپنانے کی ضرورت ہے، کیونکہ جو کام غلط ہو گیا اس کو صحیح کرنے کا بھی راستہ نکالا جاتا ہے. اور جہاں یہ لوگ ابھی اپنی میٹنگز کر کے پرائم منسٹر اور سارے آئے اور وہاں یہ گفتگو ہوئی ہے، ریزولوشن نہیں آیا، نہیں آنے کی یا اس پہ اگر کوئی کامنٹ نہیں ہے، تو میں اس میں پازیٹیو سائن یہ دیکھتا ہوں کہ اگر نہ ہونی ہوتی تو بالکل ہوتی. خاموشی کا مطلب یہ ہے کہ شاید کہیں سے کوئی راستہ نکلے گا اور کہیں کوئی فلیکسیبلٹی ملے گی. ہمیں اب صرف فلیکسیبلٹی چاہیے. اب ہم حالات کو بالکل بدلنے کی پوزیشن میں شاید فوری طور پہ نہیں ہوں گے. اور جہاں تک آپ کی لوکل آئی پی پیز کا تعلق ہے، یہاں جو لوکل بزنس مین ہیں ان کو سمجھانا یا ان کے ساتھ ٹیبل پہ بیٹھنا، یہ ایک زیادہ آسان حل ہے جس کو فوری طور پہ کیا جا سکتا ہے. پلس کامران صاحب، میرا یہ خیال ہے کہ وقت آ گیا ہے کہ ہائیڈل کی طرف جائیں، کیونکہ پاکستان میں اس وقت بھی آپ کی 18 سے 20% بجلی آر ایل این جی پہ بن رہی ہے.
اور یہ بہت مہنگی بجلی اب پروڈیوس کرتے ہیں، جو کہ پہلے کانٹریکٹس ہوئے جس مرضی وجہ سے ہوئے چلے ہوئے، لیکن اس وقت بات یہ تھی کہ ساری فرنس آئل بیس تھی، وہاں سے اگر اس کو یہاں پہ کنورٹ کیا تو اس میں پیسے بچے ہیں، لیکن اس کے بعد ہم نے جس طریقے سے آر ایل این جی کو امپورٹ کیا اس میں جو نقصانات